السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لاهله والصلاه على اهلها ولعنه الله على اعداء ال محمد المعين الى قيام يوم الدين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل مولود يولد على فطرة الإسلام وأبواه يعودانه ويناصرانه ويمجسانه. حضرات گرامی، دریم مولا امام خمینی رحمة الله علیه کا پیک سال کی اتیم یہ کوئی سی یہ ایت بین اشن چی اشن چی ابتدائی کھنے گا یہ بھولے ابو بلا دی چوشی لے حاضر بینیت بین درین کھن من ننی سنگا مطن یہ کمیس انتہائی کوشش مستقل مزاج کھن یا صد اسے مادم صلاح کھن نام وہا سو عمر پہ جا بردی خیلتا نسا جلس کو واقعات صالحات کو اولاد تربیت کو تعلیم کو پر مطبع یبو دریم خدا و عالمین شدک حجم آدم صلاح کو کام نان سا بلپیم شو جانس دنیا کو ایم بین جی زندگی پھل کو عمر گل دی امام خمینی کے سن عمر پر بادشی جلخانی کھلنا سوال تانس دلے تیری پھری بہن کن گاری ہو دلی جان جی لگنو تیال روح بہن کن گاری ہو ذرب اللہ کا سلیوں سو اتوں گے سلیوں سو اموں گے سلیوں سو اموں گے فامیوں دلی روح بہن سا امام خمینی رحمت اللہ علیہ کا سل پھگرا ندراؤں سا دو اللہ لے کے بلبسط پا شو دلو حرق پا شو تم ضرر پا جو بلبس کنیسی دلے خدا بندہ علیہ نے شد دیکھا نون سر ہے شو سن سے وعالی سن سے جی ماتم سراب پو برا دی سوچی لے گام ہوانا امام خمینی کسل پو دیو سا کٹوں سا و سا کٹوں کن سنے یپو غنے پو ساتھی بین برا دی سوچی لے ایدی انتظام بیار پی پھوچک پولا کمیل ضرر پا کمیل سا انتہائی شوقی نٹ پا نرینگ تقدیر الہی نتپس ہم سے کامول آبریشن میں سے ہسپتالی نیوت نرینگ شہزاد علی اکبری جوانیو سم سے نجمار دعا بیس مطان سے خدای جزگوئے کہ ابنا فرگوست جن نتبکو علی اکبر حادق کو شمو شفاعت ترے فہم انتظر کا مجبوری تانگا مرسل ہو یب خدا لجواب اس بسم اللہ الرحمن الرحیم عمن یجیب المطر اذا دعا ویکشف السوء عمن یجیب المطر اذا دعا ويكشف السوء عما يجيب المضطر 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 اذا دعا ويكشف السوء پروردگارا يا شريف لسان يا نجار لجن جي چھن کون لسان يا نجار شاهدان علي اكبر صحت مند نيون لسان يا نجار علي اكبر خدمت گار بھی کبیر اپریشن کو کامیاب ہو چکیا رحم اللہ آمین یہاں زبردست بہنے چکستانی جامعہ مسجدی نیسو کو بھی پیل کو بھی لو ذمہ دارین استانہ فیدہ حسین
دام ريشد بتيارد پروردگار آدم عمر بھی آپ نے شب سا کامیاب تر کو چکیا رحمت رحمت آمین آئے جی مدس کن یعنی سے صحت یا سے جوانی نسوی کا تنزل پروردگارا ہوں صحت و سلامت یا سے حر حاجات و روا کو چکیا رحمت رحمت آمین سوال ذرکل کن کامیاب کو چکیا رحمت آمین آئین ترونا یار جس کو نینو کامیاب تر کو چکیا آمین دی شو مجلس پر جذبے کا قبول جو سیا آمین نا انتہائی بدبختی اظہار بد دی یل کو بینو شاعر کن یا پیو تھلے یا پیو تھلے یا پیو تھلے شاعر باری نو تم چک ایدان نا جواب ہے حضرت امام جنرل عابدین باری نو فرزدق شاعر سی شیر چیزس عبد الملک مروانی سی دسوی اندر بنا شاعر سا فمرا مکی زرہ زرہ مزنیت خان کعبل مزنیت خان دے کعبی گوھلا کل مزنیت دو علی بن حسینی ستر پر نکھو جیل بھی اسا جیل بھی انا امام جا پھر ہے امام زین العابدین اسی ستر سن پر نکلے تنسکولا جو شرین دنگی خرچہ بھی اسا رہے کو پنو جو سکرتا اس مولا قیامت لنر نجاب تک تبازلنا اتی تعلیب اس پر دنیا دے مال نیرے سے زفیمت زل بنا امام زین العابدین کے سلطنت